سیون شریف ایس یو پی جام شروع اتحاد کو سیون شریف سے بڑی کامیابی۔ ایس یو پی سربراہ سید جلال محمود شاہ سیون شریف میں درگاہ حضرت لال شہباز کلندر کے لکیاری سجادہ نشینوں کے پاس پہنچ گئے۔ درگاہ لال شہباز کے سجادہ نشین مرحوم سید محمد مراد شاہ لکیاری کے بڑے فرزند سجادہ نشین سید ولی محمد شاہ لکیاری اور ٹی پی میونسپل کمیٹی کے کونسلر سید محمد شاہ نے سید جلال شاہ سے اپنی رہائش گاہ پر ملاقات کر کے جام شروع اتحاد اور پی ایس 87 پر جلال محمود شاہ کی بھرپور حمایت اور شمولیت کا اعلان کر بعد ازاں سید ولی محمد شاہ نے سید جلال محمد شاہ کے ساتھ ریلی کی صورت میں درگاہ حضرت لال شہباز کلندر پر حاضری دی اور ریلی کو خطاب کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنہ، راز 24 نیوز، سیون شریف۔